شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین، سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان اور شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں جہاں لاکھوں اربوں کھربوں لوگ بستے ہیں، سب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو اپنے ایمان کے لیے چنا، اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا، جو اس دھرتی کی اس زمین کی سب سے بڑی نعمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر اس پر کتنا بھی بجا لائیں کم ہے. بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام ہی انبیاء پر، بالخصوص آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ہدایت کا ذریعہ بنا کر بھیجا، اور رہتی دنیا تک کے لیے رحمت للعالمین اور خاتم النبیین بنا کر بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حاضرین جمعہ، ہم یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا، اور اس پوری کائنات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو مخلوقات ایسی بنائی کہ جن کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف اور صرف اللہ کی عبادت بتائی. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں اور جنات کو بنایا، اور باقی ساری چیزیں انہی کے لیے یعنی انسانوں اور جنوں کے لیے بنایا، تاکہ وہ اس دنیا کے اندر رہ کر ان چیزوں سے فائدہ اٹھا سکیں، اور رہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر سکیں. تو اس دنیاوی زندگی کا جو ہمارا سب سے بڑا مقصد، اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، سورہ زاریات کی معروف اور مشہور آیت، جس میں اللہ نے کہا کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف میری اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. تو یہ بات ہم پہلے سے جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا تو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اس عبادت کے لفظ کو لے کر ہمارا علم کہاں تک ہے، یعنی ہم کتنا سمجھتے ہیں اس لفظ کو، عبادت کے معنی اور مفہوم کو کہاں تک ہم سمجھتے ہیں، اور کہاں تک ہم اس پر عمل کرتے ہیں، یہ سب سے بڑا سوال ہے. تو جہاں تک اس کا مفہوم ہے، جب کبھی عبادت کا لفظ کہا جاتا ہے تو
تو عموماً ہماری ذہنوں میں ہمارے ذہنوں میں بس چند چیزیں آتی ہیں، مثال کے طور پر نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج کرنا، یا اس سے بھی زیادہ آگے اگر بڑھ جاتے ہیں تو زکوٰۃ ادا کرنا۔ عبادت کا اتنا ہی مفہوم ہمارے ذہنوں میں ہوتا ہے، جب کبھی عبادت کا لفظ ہمارے سامنے آتا ہے تو یہی چیزیں ہمارے پس منظر یعنی آتی ہماری نظر میں آتی ہیں، انہی چیزوں کی طرف ہمارا دھیان جاتا ہے۔ جبکہ اگر دیکھا جائے تو عبادت ایک بڑا وسیع لفظ ہے، اس کے اندر بہت سے معنی شامل ہیں اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اس عبادت کے اندر داخل ہو جاتی ہیں۔ تو آئیے عبادت کا اصل مفہوم کیا ہے اور اس کے تعلق سے کچھ باتیں میں آج اس خطبہ جمعہ کے حوالے سے آپ کے حوالے کروں۔ سب سے پہلی چیز، عبادت کس کو کہتے ہیں؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس کے تعلق سے لکھتے ہیں، العبادہ ہی اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ، کہ عبادت ایک ایسا جامع کلمہ ہے، ایسا جامع لفظ ہے کہ جس لفظ کے اندر ہر قول، یعنی ہر وہ قول اور ہر وہ عمل جس کو اللہ تبارک و تعالی پسند کرتا ہے اور جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، چاہے وہ اقوال یا اعمال ہمارے ظاہری ہوں یا ہمارے اقوال و اعمال وہ ہمارے باطنی ہوں، تو وہ ساری چیزیں جو اقوال جو اعمال اللہ تبارک و تعالی پسند کرتا ہے وہ عبادت کے اندر داخل ہیں، یہ عبادت کا مفہوم ہے۔ مثال کے طور پر نماز قائم کرنا، روزہ رکھنا، حج ادا کرنا، اور اسی طرح سے رشتہ داریاں نبھانا، اپنے وعدوں کو پورا کرنا، اور اللہ سے محبت کرنا، اس کے رسول سے محبت کرنا، اور اسی طرح سے اللہ اور اس کی رسول کی بتائی ہوئی ہر چیز پر عمل کرنا، اللہ پر یقین اور توکل رکھنا، مصائب نازل ہوتے ہیں تو ان پر صبر کرنا، نعمتیں ملتی ہیں تو ان پر شکر کرنا، اور اسی طرح سے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں تو ان گناہوں کے بعد اللہ کا خوف کھانا، اور اگر عبادتیں ہم کرتے ہیں تو ان عبادتوں کے بعد اللہ سے امید لگائے رکھنا، یہ ساری چیزیں عبادت کے اندر آ جاتی ہیں، اور ان ساری چیزوں کو کرنے سے اللہ تبارک و تعالی اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ عبادت کا بڑا وسیع مفہوم ہے، اور عبادت کے لفظ کے اندر کئی معنی آتے ہیں اور کئی چیزیں اس کے اندر داخل ہو جاتی ہیں۔ اور جہاں تک عبادت کے تعلق سے بات کہی جائے تو قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کئی آیتیں ایسی نازل فرمائی جن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ہم انسانوں کو اپنی عبادت کرنے کا حکم دیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے ہر امت کے اندر رسول بھیجے، ہر امت میں ہم نے رسول بھیجے، اور ان کا کام کیا تھا؟ وہ حکم دیا کرتے تھے۔ کس بات کا حکم دیتے تھے؟ ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، کہ تم ایک اللہ کی عبادت کرو اور جتنے بھی طاغوت ہیں سب سے اجتناب کرو۔ طاغوت میں ہر وہ چیز داخل ہے جس کو اللہ کے علاوہ عبادت، جس کی اللہ کے حوالے علاوہ عبادت کی جاتی ہے، اللہ کو چھوڑ کر جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے، چاہے وہ شجر حجر ہوں یا اسی طرح سے شیاطین ہوں یا طرح طرح کے نام لے جانے والے معبودان باطلہ ہوں، ہر وہ چیز جو اللہ کے علاوہ پوجی جاتی ہے وہ ساری چیزیں طاغوت میں شامل ہیں۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اسی بات کا مومنوں کو حکم دیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور ہر طرح کے طاغوت سے اجتناب کرو۔ اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، کئی انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا، ان ھذہ امتکم امۃ واحدہ، کہ یہ امت ایک ہی امت ہے، وانا ربکم فاعبدون، اور میں تمہارا سب کا رب ہوں لہٰذا میری ہی عبادت کرو، وانا ربکم فاتقون، میں تم تمام چیزوں کا رب ہوں، میں مجھ سے ہی ڈرا کرو، میرا ہی تقوی اختیار کرو۔ ایسی کئی آیتیں اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی جن سے معلوم ہوتا ہے کہ زندگی کا ہر لمحہ بندے کا اللہ کی اطاعت میں گزرنا چاہیے، اللہ کی عبادت میں گزرنا چاہیے۔ ان ساری باتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک آیت کے اندر ارشاد فرمایا، کہا، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کہ اے نبی،
آپ کہہ دیجئے ان صلاتی کہ میری نماز اللہ کے لیے ہے، میری زکوٰۃ یا میرا حج میری قربانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، وہ محیایا و مماتی اور میرا جینا بھی اللہ کے لیے ہے اور میرا مرنا بھی اللہ کے لیے ہے۔ لہٰذا یہ عبادت ہوا کرتی ہے، یعنی ایک بندہ مومن کو چاہیے کہ اپنی زندگی کا ہر لمحہ اور ہر لحظہ اللہ کی عبادت میں گزارنے کی کوشش کرے۔ اور یاد رکھیں مسلمان بھائیوں کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ زندگی کا ہر لمحہ اور ہر لحظہ ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ وہ لمحہ اللہ کی عبادت میں گزرے، اللہ کی اطاعت میں گزرے، تو ہمیں یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ مسلمان جو بھی کرتا ہے، ایک بندہ مسلمان یا بندہ مومن جو بھی کرتا ہے، اس کا ہر عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے طور پر ہوتا ہے۔ یعنی اگر وہ اپنی نیت کو درست کرے اور اپنی نیت کو درست کرنے کے بعد نیک اعمال کرے، یعنی اپنی عادتوں کو بھی اگر وہ کرتا ہے، یعنی کھانا پینا بھی اگر کرتا ہے، پہننا اوڑھنا بھی کرتا ہے، سونا جاگنا بھی اگر کرتا ہے، تو اس دھرتی میں رہ کر ایک بندہ مومن اگر اپنی نیت کو درست رکھتے ہوئے یہ سارے اعمال بھی ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اس کو اجر دیتا ہے۔ اہل علم نے باقاعدہ طور پر اس پر بات لکھی ہے کہ اگر کوئی بندہ کھانے پینے کے مسئلے کو لے کر یا پھر پہننے اوڑھنے کے مسئلے کو لے کر یا سونے کے مسئلے کو لے کر اگر وہ اپنی نیت بدل لیتا ہے تو یہ اس کی عادتیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک عبادتیں بن جاتی ہیں۔ کیسے؟ مثال کے طور پر اگر کوئی بندہ کھاتا اور پیتا ہے، بس وہ عادت کے طور پر کھا پی لیتا ہے، تو ایسے میں اس کا یہ کھا پی لینا ایک عبادت نہیں سمجھی جائے گی، بلکہ اس کی یہ حرکتیں یہ عادتیں ایسے ہی اس کی ایک عادت سمجھی جائے گی، اس پر اس کا اجر ثواب نہیں دیا جائے گا۔ لیکن اگر کوئی بندہ اسی کھانے پینے کو لے کر اگر یہ سوچتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے زندہ رہنے کے لیے قرآن مجید کے اندر کھانے کا حکم دیا، اس لیے میں کھا رہا ہوں، اس لیے میں پی رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے لباس کو اختیار کرنے کا قرآن مجید کے اندر حکم دیا، اس لیے میں اپنا لباس اختیار کر رہا ہوں، لباس پہن رہا ہوں، یہ نیت کے ساتھ اگر وہ یہ اعمال کرتا ہے تو یقین مانیے اہل علم کہتے ہیں کہ اس کی یہ عادتیں بھی عبادت بن جاتی ہیں اور اس پر بھی اس کو اجر و ثواب دیا جاتا ہے۔ محترم حاضرین، کئی ایسی قرآن حدیث ملتی ہیں جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بندے کی ایسی عادتوں کو بھی عبادتیں قرار دیا ہے اور کہا ایک حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انک لن تنفق نفقۃ تبتغی بها وجہ اللہ الا اجرت علیہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم اس دنیا کے اندر رہ کر ایک معمولی سی چیز بھی خرچ کرتے ہو اور اس چیز کے خرچ کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی تمہارا مراد ہو، یعنی تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی چاہتے ہوئے اس معمولی سی چیز کو بھی اس دنیا کے اندر رہ کر خرچ کرتے ہو، تو یقین مانو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا اجرت علیہا، اس معمولی سی خرچ کی ہوئی چیز پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ اتنا ہی نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث کے اندر آگے ارشاد فرمایا حتیٰ کہ اگر تم اپنی بیوی کے منہ میں ایک لقمہ بھی کھانا رکھتے ہو تو یہ چیز بھی تمہارے لیے ایک عبادت کے طور پر شمار کی جائے گی اور اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اجر و ثواب نوازے گا، اللہ اکبر۔ یعنی اگر کوئی بندہ مان لیجئے اس دنیا کے اندر بہترین زندگی گزارنے کے لیے کماتا ہے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر بہت ساری ذمہ داریاں ڈالی ہیں، بیوی بچوں کی ذمہ داریاں ڈالی ہیں، اور اس وجہ سے یہ سوچ کر کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ان پر حاکم بنایا ہے، یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں ان کو کھانا کھلاؤں پلاؤں، یہ سوچ کر اگر ایک لقمہ بھی اپنے بیوی کے منہ میں رکھتا ہے تو اللہ اکبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس پر بھی اس کو اجر دیا جائے گا۔ اتنا ہی نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بخاری کی حدیث میں ارشاد فرمایا من احتبس فرسا فی سبیل اللہ ایمانا باللہ وتصدیقا بوعده فإن شبعه وریہ وروثہ وبولہ فی میزانہ یوم القیامہ، کہا کہ اگر کوئی بندہ اللہ کی راہ میں اگر ایک گھوڑا بھی پال لیتا ہے،
اللہ کی راہ میں اگر ایک گھوڑا بھی پال لیتا ہے اس کی رضا یعنی اس کی نیت صرف اور صرف اللہ کی رضا مندی ہو یعنی اگر موقع پڑے تو میں اس گھوڑے کے ذریعے سے جہاد کروں گا اس نیت کے ساتھ اگر کوئی بندہ ایک گھوڑا پال لیتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور ساتھ ہی ساتھ وہ یقین رکھتا ہے اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور تصدیق کرتا ہے اللہ کے وعدے کی یعنی اللہ تبارک و تعالی مجھے اجر و ثواب سے نوازے گا اس وعدے کی تصدیق کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فإن شبعه وريه یعنی ایسا کر کے وہ پال لیتا ہے یعنی گھوڑے کو بھی پال لیتا ہے تو اس گھوڑے کا کھانا اس گھوڑے کا پینا حتیٰ کہ اس گھوڑے کا پیشاب کرنا اور اسی طرح سے اس گھوڑے کا گندگی کرنا یہ ساری چیزیں کل قیامت کے دن اس کے میزان میں لکھی جاتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کی حدیث میں یہ بات بتائی تو محترم حاضرین ذرا غور کیجئے کہ اگر بندہ مومن اپنے ایمان کو سنبھال لے اپنی نیت کو سدھار لے تو یقین مانیے چھوٹی سی چھوٹی چیزیں بھی اس کے لیے عبادت کے طور پر ہو جاتی ہیں اور اس پر اللہ تبارک و تعالی اس کو اجر و ثواب دیتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں کہا وفی بغی احدکم صدقہ کہا کہ الحمدللہ کہنا صدقہ ہے لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے یہ ساری چیزیں صدقہ ہیں ساتھ ہی ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وفی بغی احدکم صدقہ یقین مانو کہ تمہارا اپنی شرمگاہوں کا صحیح استعمال کرنا بھی تمہارے لیے صدقہ ہے اللہ اکبر صحابہ نے پوچھا صحابہ نے دریافت کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آدمی اپنی شہوت پوری کرتا ہے اپنی بیوی کے ساتھ اپنے خواہشات پوری کرتا ہے تو اس پر بھی کیا اللہ تبارک و تعالی اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب کیا تھا ہم جانتے ہیں مشہور حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر یہی بندہ اپنی شرمگاہ کا غلط چیزوں میں استعمال کرتا ہے حرام کاموں میں استعمال کرتا ہے تو کیا اس پر اس کو گناہ نہیں ہوگا کیا اس پر اللہ تبارک و تعالی عذاب نہیں دے گا تو صحابہ کہتے ہیں کہ بلا یا رسول اللہ کیوں نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ کذالک اسی طرح اگر بندہ اس چیز کو صحیح چیز میں استعمال کرتا ہے نکاح صحیحہ میں اس کو استعمال کرتا ہے تو ایسے میں اس کا اس طرح سے اپنی شرمگاہ کو استعمال کرنا بھی باعث اجر و ثواب ہے اللہ اکبر محترم حاضرین اس سے بڑھ کر ہمیں کیا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان معمولی معمولی چیزوں کو بھی اللہ کی عبادت شمار کیا اور کہا کہ یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی کے لیے اگر کوئی بندہ کرتا ہے اللہ تعالی کی رضامندی چاہتے ہوئے کرتا ہے اپنی نیت کو اللہ کی خاطر کر کے کرتا ہے تو یہ معمولی عادتیں بھی اس کی عبادتیں بن جاتی ہیں محترم حاضرین گرامی ضروری ہے کہ ہم اس عبادت کے معنی اور مفہوم کو سمجھیں اتنا ہی نہیں کہ ہم نماز پڑھ لیتے ہیں اور اسی طرح سے روزہ رکھ لیتے ہیں یہی ہماری عبادتیں نہیں ہیں بلکہ اگر واقعی میں اگر کوئی بندہ مومن ہے اللہ کی باتوں پر ایمان رکھتا ہے تو اس کی چھوٹی چھوٹی چیزیں کھانا پینا سونا اور جاگنا اور اسی طرح سے ہر چیز جو بھی وہ کرتا ہے اس کے لیے ایک باعث اجر بن جاتا ہے لہٰذا ضرورت ہے کہ اس معنی کو ہم سمجھیں اور اپنی نیتوں کو اس کی اصلاح کریں اور جہاں ہم روزانہ کماتے ہی ہیں اور اپنے بیوی بچوں کو پالتے ہی ہیں تو بس اپنی ذرا سی نیت بدل لیجئے اور یہ سوچ لیجئے کیونکہ اللہ تعالی نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے لہٰذا اس وجہ سے ہم کر رہے ہیں اللہ کی رضا مندی کی خاطر اگر ہم یہ کر رہے ہیں تو یقین مانیے یہ چیزیں ہمارے لیے کل قیامت کے دن باعث اجر و ثواب ہوں گی محترم حاضرین گرامی جب یہ بات معلوم ہو گئی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم بندوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا اور عبادت کا اتنا وسیع معنی اور مفہوم اللہ تعالی نے سمجھا دیا تو اب یہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ عبادت اللہ تبارک و تعالی کی خاطر جو بندہ کرتا ہے وہ کب تک کرے گا یعنی عبادت کب تک ایک بندہ کرتا رہے گا تو اللہ تعالی نے اس کے تعلق سے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ کہ تم اللہ کی عبادت کرو یہاں تک کہ تمہیں یقین آ جائے یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے یقین کا معنی وہ مطلب اس آیت کے اندر موت سے لیا گیا ہے اس کا غلط مفہوم لیتے ہوئے مسلمانوں کا ایک فرقہ ایسا بھی ہے جو یہ کہتا ہے کہ اگر یقین آ جاتا ہے تو اس کے بعد عبادت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں یعنی اگر کوئی بندہ عبادت کرتے کرتے یقین کے درجے کو پہنچ جاتا ہے ان کے حساب سے یعنی اس کو پورا یقین آ جاتا ہے کہ اللہ ہے میں
میں نے اللہ کی خاطر عبادت کر لی ہے، اس کے بعد یقین کے درجے کو اگر وہ پہنچ جاتا ہے تو عبادت کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک مسلمانوں کا ایک فرقہ بلکہ صوفیہ صوفی حضرات کا یہ کہنا ہے کہ یقین آ جانے کے بعد عبادت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہی وجہ ہے آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو اولیاء اللہ کہتے ہیں، اللہ کے ولی، اللہ کے دوست کہتے ہیں، مزاروں پر بیٹھے رہتے ہیں اور اسی طرح سے درگاہوں میں بیٹھے رہتے ہیں، ان کی زندگیوں کے اندر کہیں عبادت کا نام و نشان تک نہیں رہتا، اس کے باوجود اپنے آپ کو اولیاء اللہ کہتے ہیں۔ نہ ایک وقت کی نماز ان سے ادا ہوتی ہے، نہ ایک دن کا روزہ، بلکہ ہر ہمیشہ ان کا وقت یا تو نشے میں گزرتا ہے یا اسی طرح سے غلط حرکتوں میں گزرتا ہے، اس کے باوجود کہتے ہیں کہ ہم اولیاء اللہ ہیں، کیونکہ ہم یقین کے درجے کو پہنچ چکے ہیں، اس لیے اب ہمیں عبادت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے اس آیت کا جو مفہوم لیا تو وہاں یقین سے مراد موت لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم دیکھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون اللہ کا ولی ہو سکتا ہے؟ اللہ کا خلیل آپ سے بڑھ کر کون ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات جاگ جا کر عبادتیں کر رہے ہیں، ایک وقت کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ سوچ کر نہیں چھوڑا کہ اللہ نے میرے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر عبادت کرتے رہے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ راتوں میں اتنی عبادت کرتے کہ آپ کے پیر پھول جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا جاتا تو کہتے افلا اکون عبدا شکورا، کہ اے صحابہ، کہ اے میرے ساتھیوں، کیا میں وہ بندہ نہ بنوں، یعنی شکر گزار بندہ نہ بنوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بننے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی موت تک، اپنے آخری وقت تک عبادت کرتے رہے۔ تو یقین مانیے کوئی بھی اللہ سے، اللہ کے نبی سے بڑھ کر کوئی ولی نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ عبادت کا جب حکم دیا جا رہا ہے تو ہمیں اپنی آخری حد تک عبادت کرنی ہے۔ اور اسی طرح سے اگر اس اعتراض کو لے کر ان کا جواب اگر ہم دوسرے انداز میں دینا چاہیں تو قرآن مجید کے اندر ہی ہمیں ایک ایسی آیت ملتی ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس یقین کا لفظ ایک اور مرتبہ استعمال کیا ہے موت کے لیے۔ وہ کیا ہے؟ سورۃ المدثر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ کل قیامت کے دن جب جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، جنتی جنت میں چلے جائیں گے، تو جنتی لوگ جہنمیوں سے سوال کریں گے ما سلککم فی سقر، کہ تم کو کس چیز نے اس جہنم میں لا پھینکا ہے؟ تو وہ کہیں گے قالوا لم نک من المصلین، کہتے ہیں کہ ہم لوگ نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، ولم نک نطعم المسکین، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے، وکنا نخوض مع الخائضین، مذاق اڑانے والوں کے ساتھ ہم بھی مذاق اڑایا کرتے تھے اس شریعت کا، حتی اتا وکنا نکذب بیوم الدین، اور قیامت کے دن کو ہم بھی جھٹلایا کرتے تھے، حتی اتانا الیقین، یہاں تک کہ ہمیں یقین آ گیا۔ یہاں تک کہ ہمیں یقین آ گیا، کیا مطلب ہے یقین آ گیا؟ یقین آنے کے بعد انہوں نے کیا عبادت کرنی شروع کر دی؟ نہیں، یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی تو ہم نے اس وقت تک اللہ کی ان آیتوں کا مذاق اڑایا، موت کے آنے تک ہم نے اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑایا، نمازیں قائم نہیں کی، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا، لہٰذا آج ہمارا یہ حشر ہو رہا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اس یقین کا لفظ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جو استعمال کیا وہ موت کے معنی میں استعمال کیا۔ تو اللہ نے جو کہا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، کہ تم اللہ کی عبادت اس وقت تک کرو جب تک کہ یقین آ جائے، یعنی کہ تمہیں موت آ جائے، اس وقت تک تمہیں اللہ کی عبادت کرتے رہنا ہے۔ اس کے تعلق سے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ایک بات بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ کمال المخلوق فی تحقیق عبودیتہ للہ، کہ کہا کہ مخلوق کا کمال یہ ہے، یعنی مخلوق کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو مخلوق ہے اس کی کمال درجے کی صفت یا اس کی عبودیت کا کمال درجہ یہ ہے کہ وہ بندہ برابر اپنے اللہ کی عبادت کرتا رہے، اور جس طرح سے جیسے جیسے وہ اللہ کی عبادت زیادہ سے زیادہ کرتا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اتنا ہی زیادہ بلند مرتبے والا ہو جائے گا۔ اور آگے کہتے ہیں وَمَن تَوَهَّمَ أَنَّ الْمَخْلُوقَ يَخْرُجُ مِنَ الْعُبُودِيَّةِ بِوَجْهٍ مِنَ الْوُجُوهِ، کہتے ہیں کہ جو بندہ یہ گمان کر لے کہ کسی بھی طرح کی مخلوق میں سے کوئی بھی بندہ، کوئی بھی شخص اللہ کی اس عبودیت سے زندہ رہتے ہوئے نکل سکتا ہے کسی بھی وجہ کو لے کر، یا تو یقین کے درجے کو لے کر ہو یا کسی بھی وجہ کو لے کر، یہ سمجھتا ہو کہ کوئی بھی بندہ اللہ کی عبودیت سے اپنے زندہ رہتے ہوئے نکل سکتا ہے، یا اسی طرح سے اس کا اس طرح سے نکل جانا ایک کمال ہے،
تو یعنی یقین کے درجے کو پہنچنے کے بعد عبادت نہ کرنا اور یہ سمجھنا کہ میں یقین کے درجے کو پہنچ چکا ہوں کمال کے درجے کو پہنچ چکا ہوں اس کا یہ سمجھنا کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ ایسا تصور کرتا ہے فَهُوَ مِنْ أَجْهَلِ الْخُلْقِ کہتے ہیں کہ اس مخلوق میں سب سے بڑا جاہل وہی ہے اس مخلوق کے اندر سب سے بڑا جاہل وہی ہے بل من اضلهم کہا کہ بلکہ سب سے زیادہ گمراہ بندہ بھی وہی ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ زندہ رہتے ہوئے اللہ کی عبادت یا اللہ کی عبودیت سے کسی طرح سے وہ خارج ہو سکتا ہے یعنی زندہ رہتے ہوئے اللہ کے یعنی اس درجے کو پا سکتا ہے جہاں پر وہ اپنے آپ کو کہہ سکتا ہے کہ میں کمال درجے کو پہنچ چکا ہوں اب اس کے بعد مجھے عبادت کرنے کی ضرورت نہیں اگر کوئی بندہ یہ تصور کرتا ہے تو یقین مانیے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ سب سے بڑا جاہل اور سب سے بڑا گمراہ آدمی ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے مؤمنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے قرآن مجید کے اندر کیا کہا کہا وقال اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون کہا کہ یعنی نیک بندوں کو انہوں نے کیا کیا اللہ کے یعنی اللہ کی اولاد ٹھہرا دیا اللہ کے بیٹے انہوں نے ٹھہرا دیا جو انبیاء آئے مثال کے طور پر عزیر علیہ السلام اور اسی طرح سے عیسیٰ علیہ السلام آئے ایسے نیک بندوں کو لے کر انہوں نے کہا کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں تو اللہ نے کہا بل عباد مكرمون بلکہ یہ باعزت بندے تھے نیک بندے ہوا کرتے تھے اللہ کے بیٹے نہیں بلکہ نیک بندے ہوا کرتے تھے اور اس کے آگے کہا لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون اللہ کی کسی بھی بات سے آگے بڑھتے نہیں تھے وهم بأمره يعملون بلکہ اللہ کی ہر بات پر عمل کرنے والے ہوتے تھے اور اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی کہ ان لوگوں کو بھی اس بات کا حق نہیں ہے کہ وہ اپنی طرف سے لوگوں کی سفارش کریں شفاعت کریں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے حق میں اجازت دے گا اسی کے حق میں یہ لوگ بھی سفارش کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایک اور بات بتائی اَلَا إِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ یاد رکھو کان کھول کر سن لو اِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ کہ اولیاء اللہ کل قیامت کے دن ایسے ہوں گے کہ ان کو کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہوگی غم کھانے کی بات نہیں ہوگی اور وہ لوگ کون ہوں گے الذين آمنوا وكانوا يتقون وہ لوگ ہوں گے جو برابر اللہ پر ایمان رکھتے اور اللہ تبارک و تعالی سے اپنی زندگی کے اندر برابر ڈرا کرتے تھے ایسے لوگ اللہ کے ولی ہیں یعنی اپنی زندگی کے ختم ہونے تک اللہ سے ڈرتے رہا کرتے تھے اللہ کی فرما برداری کیا کرتے تھے اور اللہ تعالی کے لیے ہر عمل کرتے تھے عبادت کیا کرتے تھے یہی لوگ اللہ کے اصل میں اولیاء ہیں اللہ سے یعنی اللہ کے دوست ہیں وہ لوگ نہیں جنہوں نے یہ کہا کہ ہم اپنے آپ کو کمال درجے کو پہنچا چکے ہیں اس لیے وہ عبادت کرنا چھوڑ دیے یا اسی طرح سے غلط کاریوں میں ملوث ہو گئے وہ لوگ کبھی اللہ کے ولی نہیں بن سکتے محترم حاضرین گرامی تو یہ بات یاد رکھنے کی یہ ہے کہ بندے کو چاہیے کہ اپنے آخری وقت تک اللہ کی عبادت کرتا رہے کیونکہ اسی کی خاطر ہمیں پیدا کیا گیا ہے اور ہماری زندگیوں کا اصل مقصد یہی ہے اور اپنی نیتوں کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے اور اس کے علاوہ عبادت کی جہاں بات آتی ہے تو ایک چیز آپ لوگوں کے علم میں یہ رکھ دوں کہ اہل علم نے عبادت کو لے کر کچھ اقسام بتائے ہیں کہ عبادت کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں تو اس کے تعلق سے اگر نفع کی بات کرتے ہیں کہ عبادت جو نفع پہنچاتی ہے اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو عبادت کی دو قسمیں ہوتی ہیں نفع پہنچانے کے اعتبار سے عبادت کی دو قسمیں ہوتی ہیں پہلی وہ قسم عبادت ذاتیہ جس کو کہتے ہیں یعنی ایسی عبادت کی قسم جو ذاتی ہوتی ہے جس کا فائدہ صرف اور صرف اپنی حد تک ہوتا ہے اپنی ذات تک ہوتا ہے یعنی جو بندہ عمل کرتا ہے اس کی ذات تک ہوتا ہے جیسے نماز پڑھنا روزہ رکھنا حج کرنا تو یہ ایسی چیزیں ہیں اگر کوئی بندہ وہ عمل کرتا ہے نماز کوئی بندہ پڑھتا ہے تو اس کی یہ یعنی اس کا جو فائدہ ہوگا اس کا جو اجر و ثواب ہوگا اس کی ذات تک ہوگا اگر کوئی بندہ روزہ رکھتا ہے تو اس کا اجر و ثواب اس کی ذات تک ہوگا لیکن عبادت کی ایک اور قسم ایسی ہے کہ جس کا فائدہ لوگوں تک پہنچتا ہے جس کا فائدہ عام لوگوں تک پہنچتا ہے اگر وہ بندہ ہے وہ عمل کرتا ہے تو اس کا فائدہ نہ صرف اپنی حد تک رہتا ہے بلکہ وہ فائدہ اور لوگوں تک بھی پہنچتا ہے مثال کے طور پر کوئی بندہ علم حاصل کرتا ہے اور اس علم کو پھیلاتا ہے عبادت ہے لیکن اس کی ایسی عبادت ہے کہ اس کا فائدہ نہ صرف اس کی ذات کو ہو رہا ہے بلکہ اور لوگوں کو بھی اس کا فائدہ ہو رہا ہے اسی طرح سے کوئی بندہ خرچ کرتا ہے اللہ کے راہ میں خرچ کرتا ہے اس کو ذاتی فائدہ ہونے کے ساتھ ساتھ اوروں کو بھی اس کا فائدہ ہو رہا ہے تو ایسی عبادتیں بھی ہیں
کہ جن کا فائدہ متعدی ہے یعنی پھیلتا ہے اور اسی طرح سے نہ صرف اس کی ذات تک رہتا ہے بلکہ دوسرے بھی اس کے اس عمل سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اسی طرح جیسا کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ اور لوگوں کو نیکی کا حکم دیتا ہے تو اس کا یہ فائدہ اپنی ذات تک نہیں رہتا بلکہ وہ فائدہ آگے بڑھ کر اوروں کو بھی پہنچتا ہے, کسی کو برائی سے روک رہا ہے اوروں کو بھی فائدہ ہوتا ہے. تو اس طرح سے نفع کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو دو قسمیں ہیں, جو عبادت ذاتیہ کہلائی جاتی ہے اور اسی طرح سے متعدیہ, یعنی عبادت ایک ذاتی فائدہ دیتی ہے اور ایک عبادت جو متعدی ہے یعنی دوسروں کو بھی فائدہ دیتی ہے. اور اگر عبادت کی ایک اور قسم تقسیم دیکھی جائے کہ جس میں اہل علم نے یہ کہا ہے کہ عبادت بجا لانے کے اعتبار سے, عبادت کو بجا لانے کے اعتبار سے عبادت کی کتنی قسمیں ہیں, کہا کہ چار قسمیں ہیں کہ بندہ عبادت کیسے کیسے بجا لاتا ہے, تو اس اعتبار سے چار قسمیں بنتی ہیں. سب سے پہلی عبادت قلبیہ ہے یعنی دل کی عبادت ہے, جس کے اندر توحید ہے, اللہ پر ایمان, رسولوں پر ایمان, اللہ پر بھروسہ, ایسی چیزیں کہ جن کا تعلق ہمارے دل سے ہوتا ہے وہ عبادات قلبیہ کہلائی جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ عبادات بدنیہ بھی ہوتی ہیں, بندہ جو اپنے اعمال اپنے اعضاء سے کرتا ہے, اپنے جوارح سے کرتا ہے, نماز پڑھنا ہے, اسی طرح روزہ رکھنا ہے, اور جو بھی نیک اعمال اپنے ہاتھوں سے کرتا ہے تو وہ ایسی عبادتیں جو اپنے اعضاء سے بندہ کیا کرتا ہے بدنیہ, وہ عبادتیں عبادات بدنیہ کہلائی جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ ایک عبادت کی قسم ایسی ہے جو مالیہ ہے, مالی عبادت, بندہ کیا کرتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, اپنے پیسہ لٹاتا ہے, اللہ کے لیے کیا کرتا ہے فقیروں کو دیتا ہے, مساکین کو دیتا ہے, یہ عبادت مالیہ کہلائی جاتی ہے. اور ایک قسم آخری یہ ہے جو عبادت مالیہ بھی ہے اور عبادت بدنیہ بھی ہے, اور وہ عبادت ہے یا تو جہاد ہوگی یا اسی جہاد ہو سکتا ہے, یا اسی طرح سے اگر کوئی بندہ حج اور عمرہ کرتا ہے تو یہاں اس کے دونوں چیزیں خرچ ہوتی ہیں, پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے اللہ کی راہ میں اور وہ اپنے اعمال سے بھی اپنے اعضاء سے بھی عمل کرتا ہے. تو اس طرح سے ایک عبادت کچھ عبادتیں ایسی ہیں جو عبادت مالیہ بھی ہوتی ہیں اور عبادتیں بدنیہ بھی ہوتی ہیں. ایک آخری چیز بتا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ عبادت کی جہاں ہم بات کر رہے ہیں تو عبادت کے لیے کچھ ارکان بتائے گئے ہیں, وہ ارکان اگر عبادت کے اندر نہیں ہیں تو یقین مانیے ہماری عبادتیں روح سے خالی ہیں, ہماری عبادتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وہ عبادت یعنی وہ ارکان کیا ہیں؟ سب سے پہلی چیز ہے اللہ کی محبت. اہل علم نے کہا کہ اللہ کی محبت کے ساتھ اگر بندہ عبادت کرے تو یہی چیز اس کو فائدہ دے گی. محبت ہونا چاہیے عبادت کے اندر, اللہ سے محبت ہونی چاہیے, اللہ سے نفرت رکھ کر یا اللہ سے کچھ لگاؤ رکھے بغیر اگر کوئی بندہ عبادت کر رہا ہے اللہ کی کوئی فائدہ نہیں ہے, یقین مانیے. تو ہماری اپنی عبادتوں کی اصلاح کی ضرورت ہے کہ جو بھی ہم عبادت کر رہے ہیں تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ ہم اللہ سے محبت قائم رکھیں, اللہ سے محبت قائم کریں, اللہ سے لو لگائیں, اللہ سے دل لگائیں, اس کے بعد اپنی عبادت بجا لائیں. کیونکہ ہماری عبادتوں کے رکن ارکان میں سے ایک رکن ہے کہ ہم اللہ سے محبت کر کے عبادت کریں. اور اس کے علاوہ اللہ کا خوف بھی ہمارے دل کے اندر ہونا چاہیے. ایک دوسرا رکن جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہمارے دلوں کے اندر ہونا چاہیے, اللہ کے ڈر سے ہم عبادت کریں کہ اگر ہم نے عبادت کو چھوڑ دیا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے ہماری گرفت کر سکتا ہے اور ہم سے سوال کر سکتا ہے, کل قیامت کے دن عذاب دے سکتا ہے. تو یہ سوچ کر اللہ کے ڈر سے بھی ہمیں عبادت کرنی چاہیے, ایک دوسرا رکن ہے. اور تیسرا رکن یہ ہے کہ بندہ اللہ سے امید بھی لگا کر عبادت کرے, یہ تیسرا رکن ہے کہ بندے کو امید بھی ہو کہ اگر میں فلاں عمل کروں گا اللہ مجھے اجر و ثواب سے نوازے گا, میری نیکیاں اللہ قبول کرے گا اور مجھے اس پر اللہ تبارک و تعالی نعمتیں عطا فرمائے گا, جنت کی شکل میں اللہ تبارک و تعالی مجھے نعمت عطا فرمائے گا, اس چیز کی ہمیں امید بھی ہونا چاہیے. لہٰذا یہ تین چیزیں ایسی ہیں جو ضروری ہیں ہماری عبادتوں کے اندر, ان تین چیزوں کو رکھتے ہوئے اگر ہم عبادت کریں ہماری عبادتیں قبول ہوں گی ورنہ ہماری عبادتیں بیکار جائیں گی. لہٰذا ضرورت ہے ہم اپنی عبادتوں کی اصلاح کریں. جو ارکان بتائے گئے اللہ کی محبت, اللہ کا خوف, اللہ سے امید, یہ ساری چیزیں ہماری عبادتوں کے اندر شامل ہونی چاہیے. ان ساری چیزوں کو کہنے کا مقصد یہی ہے کہ انشاءاللہ عن قریب ہم رمضان المبارک سے گزرنے والے ہیں, جو عبادتوں کا موسم ہے, عبادتوں کا مہینہ ہے, ان ساری چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھ کر ساری زندگی ہی ان چیزوں کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے, بالخصوص رمضان المبارک کے مہینے میں ان چیزوں کو ہمیں یاد رکھ کر اللہ کی عبادتیں کرنے کی ضرورت ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کئی سی عبادتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ کی خاطر بہترین عبادت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے, ہمیں اپنی نیتوں کی اصلاح کرنے کی اللہ توفیق
توفیق نصیب فرمائے، نیتوں کی اصلاح کر کے اللہ کی عبادتیں کرنے کے اللہ توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہماری چھوٹی موٹی عبادتوں کو قبول فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.